बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम मोइनुद्दीन कुरैशी है और मैं आपका मुताला पाकिस्तान का उस्ताद हूँ। आज हम बेटा चैप्टर नंबर 2 से कुछ अहम सवालात देख रहे हैं कि तहरीक पाकिस्तान और पाकिस्तान का क़याम। इसमें सवाल नंबर 1 है, तहरीक अलीगढ़ पर सियासी, समाजी और तालीमी पहलुओं से रोशनी डालें। पेज नंबर 19-20 पर इसका आंसर है। फिर मुस्लिम लीग का क़याम एक टॉपिक है 21 पेज पर। और सवाल नंबर 2 हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे, कायदे आज़म के 14 नुकात लिखें। पेज नंबर 23 और 24 पर इसका आंसर है। तो आप पेज नंबर 19 निकाल लें बेटा। तहरीक अलीगढ़ और सर सैयद अहमद ख़ान। लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1, जंग आज़ादी में नाकामी के साथ ही बड़े सगीर के मुसलमानों का सियाह तरीन दौर शुरू हो गया। मुसलमान बहैसियत कौम अंग्रेज़ों की नफ़रत और इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बने। इन हालात में सर सैयद अहमद ख़ान ने तहरीक अलीगढ़ के ज़रिए कौम की रहनुमाई का बीड़ा उठाया। सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक अलीगढ़ के मकासद दर्जेल हैं। इसे बेटा हाईलाइट करें तीनों पॉइंट्स को। यह आपका शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 है एक्सरसाइज का, कि हुकूमत और मुसलमानों के दरमियान एतमाद बहाल करना, मुसलमानान बरसगीर को जदीद उलूम और अंग्रेज़ी ज़बान सीखने की तरफ राग़िब करना यानी मुतवज्जे करना, और इसी तरह मुसलमानान बरसगीर को सियासत से बाज रखना। ये 3 पॉइंट हैं। बहुत अहम सवाल है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1, आप 18 में 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हुए। MCQs का निशान लगाएं। आपने मुसलमानों की तालीमी, सियासी और मजहबी तरक्की के लिए काम किया। आपने इस बात का अंदाज़ा लगा लिया था कि मुसलमान तालीम के बगैर तरक्की नहीं कर सकते। इसमें बेटा तालीमी हवाले से अगर बात पूछी जाए तो ये जो अगला पैराग्राफ आ रहा है, अपनी इसी हवाले से बात करनी है कि कायदे आज़म ने सर सैयद अहमद ख़ान ने तालीमी हवाले से मुसलमानों की कैसे रहनुमाई की। तो सबसे पहले मुरादाबाद में उन्होंने 1859 में एक स्कूल कायम किया। 1863 में गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद रखी, और फिर 1875 में अलीगढ़ में एक स्कूल कायम किया, जो 1877 में कॉलेज बना और 1920 में वो यूनिवर्सिटी बन गई। और 20वीं सदी के जितने भी मुसलमान पढ़े लिखे थे, उस सारे तबके का ताल्लुक़ इसी तालीमी इदारे से था। इसके बाद अगर हम सियासी तौर पर देखें तो सियासी तौर पर सर सैयद अहमद ख़ान की खिदमत में जो सबसे बड़ी खिदमत है वो है असबाब बगावत हिंद। एक रिसाला था, इसको लिखा गया, और इसमें सर सैयद अहमद ख़ान ने अंग्रेज़ों को जंग आज़ादी की असल वजूहात से आगाह किया। ठीक है, रिसाला असबाब बगावत हिंद भी सर सैयद अहमद ख़ान की एक अहम सियासी खिदमत थी। इस सिलसिले में आपने 1857 की जंग आज़ादी के हकीकी असबाब से अंग्रेज़ हुकूमत को आगाह किया। बेटा ये ऊपर वाले पैराग्राफ में भी और इसमें भी जितनी भी डेट्स आई हैं, इनको आपने हाईलाइट करना है MCQs के लिए। जंग आज़ादी के बाद सर सैयद अहमद ख़ान की हैसियत किसी मसीहत से कम न थी। मुसलमानान बरसगीर के वजूद को कायम रखने के लिए आप आगे बढ़े और अंग्रेज़ों की गलत फहमी को दूर करने की कोशिश की। इसके बाद ये भी सियासी तौर पर है कि सर सैयद अहमद ख़ान सियासी तौर पर मुसलमानों को कमज़ोर समझते थे। इसीलिए उन्होंने 1885 में कायम होने वाली इंडियन नेशनल कांग्रेस MCQs का निशान बनाए में मुसलमानों को शामिल होने से रोका। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को तालीम की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, ताकि पहले मुसलमान तालीम हासिल करें और फिर सियासत में हिस्सा लें। सर सैयद अहमद ख़ान की ज़िंदगी के कारनामे उनकी ज़िंदगी तक महदूद ना थे, बल्कि उन्होंने ऐसी तहरीक शुरू की जिसने उनकी वफ़ात के बाद भी कौमी खिदमत के काम को जारी रखा। और सर सैयद अहमद ख़ान ने तहरीक अलीगढ़ के ज़रिए मुसलमानों को एक लड़ी में पिरो दिया, जिससे मुसलमानों के जुदागाना तशख़्ख़ुस की तश्कील हुई। तशख़्ख़ुस कहते हैं बेटा शख्सियत को, पहचान। इसके बाद अगला टॉपिक है पेज नंबर 21 पर, मुस्लिम लीग का क़याम 1906। इसके कुछ मकासद हैं और महरक़ात हैं, इनको आपने अलग हाईलाइट करना है। मुस्लिम लीग का क़याम 1906 MCQs का निशान। 30 दिसंबर 1906 को ढाका में मुस्लिम लीग का क़याम अमल में आया। MCQ और शॉर्ट क्वेश्चन बना लें कि मुस्लिम लीग का क़याम कब और कहाँ अमल में आया। इसके महरक़ात ये थे। ये शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 है एक्सरसाइज का बेटा, इसे भी हाईलाइट करें। नंबर 1, तक़सीम बंगाल 1905 और हिंदुओं का रद्द-ए-अमल। दूसरा है अंग्रेज़ों का रवैया। तीसरा है मुसलमानों का एहसास महरूमी, और चौथा है मुसलमानों को सियासी तौर पर नज़रअंदाज किया जाना।
ان محرکات کی وجہ سے مسلمان جو انگریز اور ہندو تعاون کی وجہ سے دب گئے تھے متحرک ہوئے اور ایک مشترکہ سوچ کے دائرے میں آ گئے۔ مسلمان لیڈر اکٹھے ہو کر وائسرائے ہند سے ملنے گئے اور واپس آ کر اپنے آپ کو سیاسی طور پر منظم کر لیا۔ ہاں بیٹا، یہ اسی پیج پر اوپر جو شملہ وفد 1906 ہے، یہ اسی کی بات کی گئی ہے کہ جب ہم 1906 میں سر آغا خان کی قیادت میں جو ہے مسلمانوں کا ایک وفد ملا تھا وائسرائے لارڈ منٹو سے 1 اکتوبر 1906 کو شملہ میں، تو انہوں نے یہ مطالبات پیش کیے اور اس کے جو مقاصد تھے وہ درج ذیل آ رہے ہیں، ان کو بھی الگ سے شارٹ کوشچن بنا لیں۔ مسلم لیگ کے قیام کے چیدہ مقاصد درج ذیل تھے۔ نمبر 1، مسلمانوں میں برطانوی حکومت کے لیے وفادارانہ جذبات پیدا کرنا اور حکومت کی کارروائیوں کے بارے میں ان کے شکوک و شبہات دور کرنا، مسلمانوں کو سیاسی حقوق کی حفاظت کرنا اور ان کے مطالبات کو حکومت کے سامنے پیش کرنا، اور مسلم لیگ کے مندرجہ بالا مقاصد کو نقصان پہنچائے بغیر بر صغیر کی دوسری اقوام سے تعلقات استوار کرنا۔ اس کے بعد بیٹا اگلا کویشچن ہے ہمارا لانگ کویشچن ہے، لانگ کویشچن نمبر 2، قائد اعظم کے 14 نکات لکھے پیج نمبر 23 اور 24 پر۔ پیج نمبر 23، قائد اعظم کے 14 نکات 1929۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے نہرو رپورٹ کو ماننے سے انکار کر دیا۔ نہرو رپورٹ 1928 میں پیش ہوئی بیٹا، یہ ہائی لائٹ کر لیں، اور آپ نے 1929 میں 14 نکات پر مشتمل درج ذیل رہنما اصول پیش کیے۔ یہ 14 نکات ہیں بیٹا، ان کو آپ نے ایسے یاد کرنا ہے، کم از کم 8 تو لازمی یاد کریں گے تاکہ لانگ کویشچن ہمارا پورا ہو سکے۔ نمبر 1، آئندہ آئین وفاقی طرز کا ہو جس میں صوبوں کو زیادہ خود مختاری دی جائے، خود مختاری آزادی۔ وفاقی کیا ہوتا ہے؟ آئین کہتے ہیں دستور کو، یعنی وہ اصول و ضوابط جن کے تحت کسی ملک کو چلایا جاتا ہے وہ آئین کہلاتا ہے، اور وفاقی طرز سے مراد یہ ہے کہ ایک ایسا آئین بنایا جائے گا جو پورے ملک کے لیے نافذ ہوگا، یعنی اس میں صوبے بھی ہوں گے، ریاستیں بھی ہوں گی اور علاقے بھی ہوں گے، ان سب پر ہوگا۔ تمام صوبوں کو ایک ہی اصول پر داخلی خود مختاری دی جائے۔ تیسرا ہے صوبوں میں اقلیتوں کو مناسب نمائندگی دی جائے۔ اقلیتوں سے مراد وہ قومیں ہیں جو کم تعداد میں ہوں کسی بھی ملک میں۔ مرکزی اسمبلی میں مسلمان ممبران کی تعداد 1/3 سے کم نہ ہو، یعنی 1/3، 1/3 یعنی 33%۔ جداگانہ انتخابات کا اصول ہر فرقے پر لاگو ہونا چاہیے، البتہ اگر کوئی فرقہ چاہے تو اپنی مرضی سے مخلوط طریقہ انتخابات قبول کر سکتا ہے۔ جداگانہ انتخابات سے مراد بیٹا یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا انتخاب کرے، ہندو یا اقلیت میں جو لوگ ہیں وہ اپنے قوم کے لیڈروں کو چنیں، لیکن جو مخلوط طریقہ انتخاب یہ ہے کہ مسلمان ہندوؤں کا لیڈر بھی چن سکتے ہیں، ہندو مسلمانوں کا بھی لیڈر چن سکتے ہیں، یعنی کسی بھی کو ووٹ دے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگلا پوائنٹ ہے چھٹا کہ صوبوں کی حدود میں کوئی ایسی تبدیلی نہ کی جائے جس سے پنجاب، بنگال اور شمال مغربی سرحدی صوبہ یعنی خیبر پختونخوا کی مسلمان اکثریت متاثر ہوتی ہو۔ تمام لوگوں کو یکساں مذہبی آزادی دی جائے، یعنی جتنے بھی یہاں پر لوگ رہ رہے ہیں ان کو برابر مذہبی آزادی ہو۔ اسی طرح اگر کوئی مسودہ قانون کسی خاص فرقے سے متعلق ہو اور اس فرقے کے 3/4 اراکین اس مسودے کے خلاف رائے دیں تو اسے نامنظور سمجھا جائے۔ ہاں، مسودہ قانون کہتے ہیں بل کو، یعنی ابھی وہ قانون پورا یعنی وہ نہیں ہوا، منظور نہیں ہوا، ابھی ہم اس کو پروسیس میں کر رہے ہیں، تو وہ مسودہ قانون اب اگر کسی خاص فرقے کے متعلق ہے، یعنی مسلمانوں کے خلاف وہ مسلمانوں سے متعلق وہ بیان ہوا ہے، پیش کیا گیا ہے، اور مسلمانوں کے 3/4 اراکین نے اس کو مسترد کر دیا تو وہ پیش نہیں ہوگا۔ سندھ کو ممبئی سے الگ کر کے ایک صوبہ بنایا جائے اور بلوچستان اور شمال مغربی سرحدی صوبوں میں دیگر صوبوں کی طرح یا مانند اصلاحات نافذ کی جائیں، اصلاحات ریفارمز۔ نیکسٹ ہے 11واں کہ سرکاری ملازمتوں میں مسلمانوں کو ان کی اہلیت اور تناسب کے لحاظ سے حصہ دیا جائے، یعنی جتنی بھی سرکاری جابز ہیں ان میں مسلمانوں کو ان کی ایبلٹی اور ریشو کے مطابق حصہ دینا، اور مسلمانوں کو بھی مذہبی اور ثقافتی تحفظ دیا جائے۔ صوبائی اور مرکزی وزارتوں میں مسلمانوں کو کم از کم 1/3 نمائندگی دی جائے۔ پیچھے ہم نے جو پوائنٹ پڑھا تھا وہ بیٹا یہ تھا کہ
مرکزی اسمبلی میں مسلمان ممبران کی تعداد 1 تہائی سے کم نہ ہو، یعنی جو قومی اسمبلی بنے وہاں پر بھی مسلمانوں کی نمائندگی 1/3 ہو۔ اور یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ چاہے وہ صوبائی حکومت ہے یا مرکزی حکومت ہے، اس میں مسلمانوں کو وزیر بنایا جائے اور ان کی 1 تہائی تعداد ہونی چاہیے۔ نمبر 14 ہے بیٹا، آئین میں صوبوں کی مرضی کے بغیر کوئی تبدیلی نہ کی جائے۔ تو قائد اعظم کے 14 نکات کا تجزیہ کیا جائے تو یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے نہ صرف مسلمانوں کی سیاسی حقوق کی ترجمانی کی بلکہ ہندوستان میں دستوری اصلاحات کا بنیادی ڈھانچہ بھی مہیا کر دیا۔ بیٹا یہ ہمارے 2 سوال تھے، لانگ کویسچن نمبر 1 اور لانگ کویسچن نمبر 4، اور ایک ٹاپک پڑھا مسلم لیگ کا قیام۔ آپ نے ان کو اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، اور اسی طریقے سے اس میں سے 5 شارٹ کویسچن جو ہے نا وہ آپ نے ہمیں ہوم ورک کے طور پر لکھ کر بھیجنے ہیں، اور ہوم ورک ضرور بھیجیں تاکہ ہم اس کو اچھے طریقے سے چیک کر کے آپ کو بھیج سکیں۔ اور اگر اس لیکچر میں اگر کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ مجھ سے واٹس ایپ کے ذریعے، کال کے ذریعے یا ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔